जिस वक्त नैब ने दस्तखत किए ब्रॉडशीट के साथ इस शर्मनाक मुआहिदे के ऊपर, मुजरमाना मुआहिदे के ऊपर, तो ये साहब जिनको इन्होंने इस कमेटी का सरबराह बनाया है, जस्टिस रिटायर्ड अजमत सईद साहब जो हैं, वो खुद नैब का हिस्सा थे। और ये भी नहीं कि जो ना बहुत कोई रिमोट हिस्सा थे, कोई दूर का हिस्सा नहीं, वो बहुत सीनियर अफसर थे, दूसरे या तीसरे नंबर पे थे नैब में। और इनके इमीडिएट बॉसेस ने वो मुआहिदा साइन किया। ये कानूनदान थे, ये अपने आप को किस तरीके से अलग कर सकते थे उस वक्त जो है सारे मामले से। बल्कि मैं तो ये कहता हूँ कि ही वॉज एक्टिवली इन्वॉल्व्ड इन साइनिंग दिस एग्रीमेंट। ये इस मुआहिदे के दस्तखत में खुद शामिल थे, ये एक कानूनदान थे। क्या इनको ये पता नहीं होगा कि इस मुआहिदे से क्या नुकसान हो सकता है? इस मुआहिदे का नुकसान अवाम को, टैक्स पेयर को क्या नुकसान पहुंच सकता है? ये एक इंतहाई कॉन्ट्रोवर्शियल मुआहिदा है, ये एक इंतहाई मुजरिमाना मुआहिदा है जिसको साइन करने के में ये खुद शामिल थे। आज आप किस तरीके से इनको उसी सारे स्कैंडल की तहकीकात के ऊपर इंचार्ज बना सकते हैं कि जिसमें जो है ये खुद शामिल थे। इसका मतलब ये है कि आप बेसिकली कुछ लोगों की स्याह करतूत के ऊपर, स्याह कारियों पे आप सफेदी करना चाहते हैं, जिसके लिए आपने इनको जो है सिलेक्ट किया है, इनको जो है अपना आपने उसका कमीशन का सरबराह बनाया। ये एक मुतनाज़िया शख्सियत के मालिक हैं। सबसे पहला मामला जो है क्या है कि नैब बनाने का मकसद क्या था? अगर परवेज मुशर्रफ साहब जो हैं वो इतने शफाफियत और अकाउंटेबिलिटी के इतने दाई थे और वाकई उससे सिंसियर थे जो ना अपना अकाउंटेबिलिटी से, तो मेरा सवाल ये पैदा होता है कि खुद उनके जो अपना नाजायज असासे सामने आए हैं वो क्यों बनाते? आज मीडिया की जीनत बन चुके हैं वो बैंक अकाउंट में अरबों रुपया, करोड़ों नहीं अरबों रुपया जो कैश पड़ा हुआ है जो ना इनके पास। फिर उसके बाद जो है इनकी अपनी जो जायदादें हैं बैरून मुल्क, मैं उनकी तफसीलात में अंदरूनी और बैरून मुल्क जो इनकी जायदादें हैं वो भी सारी सामने आ चुकी हुई हैं। और ऑल्दो के यानी कभी इनके या इनके किसी साथी के ऊपर केस नहीं चल सका अब तक, लेकिन बात यह है कि वो जो जायदादें तो इनकी मौजूद हैं जो ना सबके सामने है जो इनकी जायदादें। तो ये परवेज मुशर्रफ साहब जो हैं कभी भी अकाउंटेबिलिटी में इंटरेस्टेड नहीं थे। ये इंटरेस्टेड किस चीज में थे? अपनी आईन शिकनी को जवाब देने में जो है ना ये इंटरेस्टेड थे। और इस वजह से इन्होंने उस वक्त नैब जो है उसको बनाया। और उस वक्त जो नैब के लेट्स से यूज द वर्ड फाउंडिंग मेंबर्स में जो है ना जो लोग शामिल थे, जो उनके सबसे पहले आप कहेंगे कि एम्प्लॉइज थे नैब के, उनमें अजमत सईद साहब शामिल थे। ये डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल नैब थे। और बेसिकली उस वक्त नैब का क्या मकसद था? उस वक्त जो है एक आमिर की आइन शिकनी को जवाब फराहम करना, और ये जाहिर है ये उसमें शामिल थे उस चीज़ के अंदर। और बेसिकली प्राइम टारगेट कौन था? मतलब मैं अगर ये कहूँ कि शरीफ खानदान जो है वो प्राइम टारगेट था नैब का। और ये चीज़ गालिबन मूसवी भी जो है ना अपना ऑन रिकॉर्ड कह चुका है। आमिर अजीज साहब इनके साथ काम करते थे अभी जब ये जज नहीं बने थे। गालिबन ये तो शायद 2004 में जज बने, लेकिन उससे पेशतर ये जब नैब में काम कर रहे थे, नैब का प्राइम टारगेट शरीफ फैमिली थी। और उस वक्त ऑल्दो के कोई इन्हें कोई ख़ास ज़ाहिर है एविडेंस तो कभी भी ये ख़ास क्या बिल्कुल कोई इन्हें एविडेंस नहीं मिला। और शायद आपको याद हो कि मुशर्रफ साहब भी ऑन रिकॉर्ड हैं, उन्होंने कहा जी कि ये लोग बड़े होशियार हैं, ये पीछे कोई सबूत नहीं छोड़ते। अब बात यह है कि सवाल ये नहीं अपना ये पूछे जाना चाहिए था कि क्या सबूतों की फराहमी के बाद आप किसी के मुजरिम होने का तयन करते हैं, या पहले किसी को जो ना आप मुजरिम तयन करके तो बाद में जो ना आप सबूत इकट्ठे करते हैं? ये यानी अपना सवाल मुशर्रफ साहब से पूछा जाना चाहिए था, लेकिन उन्होंने ये माना कि शरीफ खानदान के खिलाफ कोई सबूत नहीं मिला। ये वहाँ पे आमिर अजीज साहब को बिठा के जो नैब में ये मुकदमात बनाते रहे। और वैसे इंतहाई अफसोस की बात है, तमाम कवानीन, तमाम आईनी प्रोटेक्शंस, तमाम बुनियादी हुकूक को बलाए ताक रखते हुए ये साहब जो है ना उन्हीं केसेस के ऊपर जो इन्होंने खुद बनाए थे उनको जो है ना उन पे ये जज बन के तो पनामा बेंच में शामिल हो गए। तो अब यानी सवाल ये पैदा होता है यहाँ पे कि क्या कोई शफाफियत नाम की कोई चीज़ थी वहाँ पे?
کوئی کسی قسم کا انصاف تھا وہاں پہ، اور یہ انصاف کا خون نہیں ہوا یہاں پہ. اور پھر میں ایک سوال جو نا آپ سے جو آپ نے پوچھا میں اس کی طرف آتا ہوں. دیکھیے جی کہ واٹس ایپ JIT کیا تھی اس وقت. یہ معاملہ اٹھا تھا جب سپریم کورٹ کی طرف سے، بینچ کی طرف سے، امپلیمنٹیشن بینچ کی طرف سے آرڈر کیا گیا SECP کو، اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو اور NAB کو کہ ہمیں آپ افسروں کے نام بھیجیں تاکہ ہم JIT میں ان کو شامل کر سکیں. اب وہ اس کے بعد JIT کالز جو ہے نا وہاں پہ موصول ہوئی اور جو ہے نا کہا گیا جی کہ آپ فلاں افسر کو بھیجیں، آپ فلاں، بلکہ NAB میں عرفان نعیم منگی صاحب کو جو ہے نا انہوں نے کہا جی کہ ان کو بھیجیں، اور SECP کو جو ہے نا کہا گیا جی کہ آپ بلال رسول صاحب کو، جو کہ حماد اظہر صاحب جو ان کے وزیر ہیں، ان کی سگی پھوپھی کے بیٹے ہیں، ان کو جو ہے آپ اس میں شامل کریں. اور اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو باقاعدہ ایک واٹس ایپ کال آئی کہ آپ یہاں پہ عامر عزیز صاحب جو ہیں، جو کہ ان کے پرانے دیرینہ ساتھی تھے شریف خاندان کے خلاف، آپ ان کو اس میں جو ہے شامل کریں. اور اس کے علاوہ آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ اس میں ISI اور MI ان کے افسران کو بھی شامل کیا گیا اس JIT میں. اب ہوتا یہ ہے کہ SECP جو ہے ان کی طرف سے، بلکہ ان کے چیئرمین ظفر حجازی صاحب کی طرف سے یہ اعتراض اٹھایا گیا، اور اعتراض بیسیکلی یہ تھا کہ آپ نے ایک طرف ہم سے نام مانگے اور دوسری طرف آپ ہمیں واٹس ایپ کالز کے ذریعے آپ افسروں کے نام دے رہے ہیں کہ جی آپ ان کو بھیجیں، تو یہ اس کا کیا مقصد ہے. آلدو کے بعد میں آپ جانتے ہیں کہ ظفر حجازی صاحب کو اس کی سزا ملی، ان کو نہ صرف عہدے سے برطرف کر دیا گیا بلکہ اس کے بعد ان کو جیل میں بھی ڈال دیا گیا. تو ان سے جو ہے نا یہ سوال پوچھا گیا، تو آبویسلی یہ بات جو ہے نا چھپنی نہیں تھی، اور یہ بات جو ہے اپنا کافی جو ہے یہ جو ہے نا لوگوں میں پھیلنا شروع ہو گئی. تو ایسے میں خود عظمت سعید صاحب کی کال آئی اٹارنی جنرل صاحب کو اس وقت، اور ان کو دھمکی دی باقاعدہ انہوں نے کال کر کے کہ تم شرافت سے مقدمہ لڑنا چاہتے ہو یا ہم سے لڑائی چاہتے ہو. میں دوبارہ رپیٹ کرتا ہوں کہ عظمت سعید صاحب نے کال کی اٹارنی جنرل آف پاکستان کو اور یہ کہا جی کہ تم شرافت سے مقدمہ لڑنا چاہتے ہو یا ہم سے لڑائی چاہتے ہو. اور اس کے بعد کیا ہوا کہ یہ بات چونکہ چھپ نہیں سکتی تھی، اور یہ آبویسلی میڈیا میں بریک ہو گئی یہ بات، کیونکہ یہ آبویسلی آفیشلی اٹھا لیا گیا تھا اس بات کو، اور یہ بات غالباً اس وقت انصار عباسی صاحب نے اس کو بریک کیا تھا. تو یہ اس پر بہت نالاں ہوئے، بہت ناراض ہوئے، اور انہوں نے اٹارنی جنرل صاحب کو بھری عدالت میں مخاطب کیا کہ مبارک ہو آپ کی حکومت جو ہے وہ سسلین مافیا کے اندر شامل ہو گئی ہے. عوام کی نمائندہ حکومت، منتخب حکومت کو اگر ایک سپریم کورٹ کے جج جو ہے نا بیٹھ کے کہیں کہ یہ سسلین مافیا ہے، یہ کیسا رد عمل ہے، یہ کیسا طرز عمل ہے، یہ کیسا جو ہے نا انصاف ہے. آپ انہی لوگوں کے متعلق مقدمہ سن رہے ہیں، کیس سن رہے ہیں، آپ تحقیقات آپ کروا رہے ہیں، اور آپ انہی کے متعلق آپ اس قسم کے پہلے ہی آپ جو ہے نیب کا حصہ رہے، ان کے خلاف مقدمات بنائیں، اور آپ اس بینچ پہ بیٹھے ہیں جو انہی مقدمات کا فیصلہ کر رہا ہے، اور اس کے بعد آپ یہ الفاظ استعمال کر رہے ہیں کہ یہ حکومت جو ہے یہ سسلین مافیا ہے. اور اس سے پیشتر بھی دیکھیے کہ انہوں نے ایک بھری عدالت میں یہ الفاظ استعمال کیے کہ وزیر اعظم کو پتہ ہونا چاہیے کہ اڈیالہ جیل میں بہت جگہ ہے. بالکل یہ الفاظ تھے، یہ انہوں نے الفاظ استعمال کیے، یعنی بوجھ تھا نا ان کے دل میں ہمیشہ سے، انہوں نے یہ الفاظ استعمال کیے. اور پھر اس کے بعد یہ کہ ایک خط لکھا گیا، اس وقت جو چیف جسٹس صاحب تھے ان کو اس طرز عمل کے اوپر خط لکھا گیا، یہ ہائی لائٹ کیا گیا، لیکن آج تک جو ہے نا اس خط کا جواب نہیں آیا جو ہے نا چیف جسٹس پاکستان کی طرف سے. تو اب یعنی سوال یہ پیدا ہوتا ہے اور کہ کس طرح آپ یعنی کہہ سکتے ہیں کہ پاناما کیس کے اندر جو نا انصاف ہوا، کس طریقے سے آپ اس کو، اور ایونچولی فیصلہ بھی کیا آیا کہ اقامے کے اوپر ایک بیٹے سے تنخواہ نہ لینے کے اوپر جو ہے نا آپ ایک وزیر اعظم کو برطرف کر رہے ہیں. اور اس کے بعد جو کیس آئے، اس کے بعد میں جو ہے نا جو کیس آئے اسی جو ہے نا پاناما بینچ کے حکم کے اوپر، اس میں آپ دیکھتے ہیں جی کہ جج ارشد ملک صاحب جو ہیں ان کے کیا انکشافات تھے، یا جو
اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو فیصلہ تھا کہ جس میں انہوں نے جو جج محمد بشیر صاحب کا ایون فیلڈ ریفرنس میں جو فیصلہ سسپینڈ کیا، آپ وہ پڑھ کے دیکھ لیں کہ اس میں جو ہے نا کیا لکھا گیا. یہ جو ہے اپنا پاناما کی اصلیت ہے، اور یہ ایک افسوسناک باب ہے پاکستان کی تاریخ میں. حقائق رہتے ہیں، وہ رہیں گے جو نا اپنی جگہ پہ، لیکن یہ آپ یعنی اگر کہتے ہیں کہ ان صاحب کے یعنی کہ کردار متنازع ہے، تو یہ ہیں اپنے سارے معاملات کے جو ان کے کردار کو متنازع بناتے ہیں. اور آج جو ہے ایسے متنازع شخص کو اس قسم کی سینسٹیو کمیٹی کا انچارج بنا دیا گیا. YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.